إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين وقال الحق سبحانه وتعالى أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون وقال وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله معزز السامعين المكرم تمام قسم کی تعریفات تقریبات تسبیحات اللہ رب العزت کی ذات کے لائق ہیں جو کہ ہم سب کے خالق مالک اور رازق ہیں بے شمار بے حد و حساب درود و سلام ہو امام الانبیاء خاتم الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر اللہ کی رحمتیں ہو اس کے نیک بندوں پر اور اس کی نیک بندیوں پر ہر دور میں ہر امت کی رہنمائی کے لیے رشد و ہدایت کے لیے اللہ رب العزت نے انبیاء اور رسول کو بھیجا تمام کے تمام پیغمبروں نے اپنے لیل و نہار کو اپنے دن اور رات کو قوم و ملت کی خیر خواہی ہمدردی ان کی رہنمائی کے لیے وقف کر دی قرآن مجید جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوا وہ اس حقیقت کو بیان کرتا ہے کہ اللہ رب العزت کے پیغمبروں میں سے ایک پیغمبر علیہ السلام یہ کہہ رہے ہیں اُبَلِّغُكُمْ رِسَالَةِ رَبِّي وَأَنَا لَكُمْ نَاصِحٌ حَمِيدٌ
ذمہ داری تو یہ ہے کہ میں اللہ ذل جلال والاکرام کے پیغامات تم تک پہنچاؤں اور میں تمہارا خیر خواہ ہوں اور اس خیر خواہی کو میں امانت و دیانت کے ساتھ تم تک منتقل کرنا چاہتا ہوں۔ اور ایک دوسرے مقام پر فرمایا ابلغکم رسالات ربی وانصح لکم واعلم من اللہ ما لا تعلمون۔ میں اللہ ذل جلال کے احکامات کو اللہ کے پیغامات کو تم تک پہنچانا چاہتا ہوں اور میں تمہارے لیے خیرخواہی اور ہمدردی کے راستے کھولنا چاہتا ہوں۔ اور لوگوں جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے، کیوں؟ کیونکہ میری طرف وحی کا نزول ہوتا ہے۔ خیرخواہی اور ہمدردی کیا ہے؟ اسلام نے اس کی عظمت و اہمیت کو کس انداز میں بیان کیا، اس کا اصول اور ضابطہ کیا ہے، کون سی ایسی راہیں ہیں کہ جن پر چل کر میں اور آپ بھی اس معاشرے کے اچھے خیر خواہ اور ہمدرد بن سکتے ہیں؟ آج کے اس مدعے میں ہماری گفتگو انہی چند نکات پر ہوگی۔ خیر خواہی کی تعریف کیا ہے؟ الدعاء الى ما فيه الصلاه والنهي وعن ما فيه الفساد۔ جب انسان کسی دوسرے انسان کو ایسی چیز کی طرف مدعو کرتا ہے، بلاتا ہے کہ جس سے اس کی زندگی، دنیا کی زندگی اور آخرت کی زندگی بھی سدھر جائے، اور ایسی چیز سے اسے منع کرتا ہے کہ جس کے ذریعے سے وہ دنیاوی اور اخروی فسادوں سے وہ محفوظ ہو جاتا ہے، اسے خیر خواہی کہا جاتا ہے۔ یعنی دوسرے الفاظ میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک انسان جب دنیا کی لنگینیوں کو چھوڑ کر، دنیا کی چیزوں کو چھوڑ کر، جو پانی ہے ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے، اپنے زندگی کے مقصد کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی زندگی کو قرآن و سنت کے مطابق گزارتا ہے، جس کے ذریعے سے وہ دنیاوی اور اخروی فسادوں سے وہ محفوظ ہو جاتا ہے، اسے خیر خواہی کہا جاتا ہے۔ امام راغب اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ کہا کرتے تھے تحرر قول او فعل ما فیه صلاح صالح۔ ہر ایسے قول و فعل کی تلاش کرنا کہ جس سے مسلمان بھائی کے ساتھ بھلائی ہو سکے، خیر خواہی ہو سکے، ہمدردی ہو سکے، اس کی اصلاح ہو جائے، اور صرف دنیاوی اصلاح ہی نہیں بلکہ اخروی اصلاح بھی ہو جائے، اس کی آخرت بھی اچھی ہو جائے، اسے خیر خواہی کہا جاتا ہے۔ علماء امت نے خیر خواہی کی تعریف کرتے ہوئے یہ خوبصورت الفاظ بھی کہے ہیں، اصلاح المحبۃ للغیر ما فیه صلاح صاحب۔ جب انسان بھرپور محبت کے ساتھ دل کی گہرائیوں سے کسی مسلمان کے ساتھ ایسا رویہ رکھتا ہے، ایسا عمل کرتا ہے، ایسی گفتگو اور بات پیش کرتا ہے کہ جس سے اس کی دنیا خوبصورت ہو جائے اور اللہ ذل جلال کی رحمت کا وہ مستحق بن جائے، اور ایسی خیر خواہی اور ہمدردی اس کے ساتھ کرتا ہے کہ اس کی آخرت بھی اچھی ہو جائے اور جنت کا وہ مستحق بن جائے، تو اسی کو خیر خواہی اور ہمدردی کہا جاتا ہے۔ یعنی دوسروں کے ساتھ اچھا برتاؤ، ہمدردی، خیر خواہی، دوسروں کی مدد کا جذبہ ہونا چاہیے۔ اللہ ذو الجلال والاکرام نے خیر خواہی اور ہمدردی کا ایک ضابطہ دیا، ایک اصول پیش کیا۔ ایک ضابطہ وہ بھی تھا جو مشرکین مکہ اور کفار کا تھا، اور وہ کیا تھا کہ اپنا ہے، غلط کرتا ہے یا صحیح کرتا ہے، وہ ٹھیک ہی کرتا ہے، لیکن اسلام اس ضابطے کو نہیں مانتا، اور اسلام نے اپنا ایک ضابطہ اور اصول پیش کیا۔ اسلام کہتا ہے کہ اگر تم صرف تعاون کرو، خیر خواہی کرو اور ہمدردی کرو، تو
تو اس میں بھی تمہارا ذاتی مفاد نہ ہو تقوی کی بنیاد پر. وتعاونوا علی البر والتقوی, تم نیکی کرو تو تقوی کی بنیاد پر. ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان, برائی میں ہرگز معاون نہ بنو, گناہ میں ہرگز معاون نہ بنو. کہیں زیادتی ہو رہی ہے, کہیں غلط کام ہو رہا ہے, اس پر ہرگز معاون نہ بنو. ولا تعاونوا علی البر والتقوی, ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. کتنا خوبصورت ایک طریقہ, ایک اصول شریعت نے ہمیں سمجھایا ہے کہ انصر اخاک ظالما او مظلوما, کہ مظلوم کی بھی مدد کیا کرو اور ظالم کی بھی مدد کیا کرو. پوچھا گیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مظلوم کی تو مدد سمجھ میں آتا ہے, ظالم کی مدد وہ کیسے؟ قال فاخذه عن ظلمی, کہا کہ ظالم کو اس کے ظلم سے روک دو, یہ اس کی مدد ہو جائے گی تاکہ قیامت کے دن وہ ہنس نہ جائے اپنے گناہ, اپنے ظلم کی وجہ سے, کہیں وہ اللہ رب العزت کے عذاب کا مستحق نہ بن جائے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کی اسی خوبصورت بنیاد پر تربیت فرمائی. جریر ابن عبداللہ البجلی رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیعت کرنے کے لیے آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا مبارک ہاتھ پیچھے کر دیا. پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ کیا؟ فرمایا کہ پہلے مجھ سے ایک وعدہ کرو کہ میں جب تک زندہ رہوں گا مسلمانوں کے ساتھ خیر خواہی اور ہمدردی کرتا رہتا. آپ نے ہاتھ آگے کیا, فرماتے ہیں, بایعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی اقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ ونصح لکل مسلم, کہا کہ میں اس بات پر بیعت کرتا ہوں کہ میں جب تک زندہ رہوں گا علی اقام الصلاۃ, میں نماز کو قائم کروں گا, وایتاء الزکاۃ زکات ادا کرتا رہوں گا, ونصح لکل مسلم جب تک زندہ رہوں گا ہر مسلمان کے ساتھ خیر خواہی اور ہمدردی کرتا رہوں گا. اللہ رب العزت کا نظام بھی بہت خوبصورت ہے, وہ صرف دعوے کو پسند نہیں فرماتے, دعوے کے ساتھ دلیل بھی دینا پڑتا ہے. جیسا کہ ابراہیم علیہ السلام نے ایک دعویٰ کیا تھا, جب قرآن کہتا ہے اذ قال له ربه اسلم, جب ہم نے ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ ابراہیم مطیع ہو جا, فرمانبردار ہو جا, قال اسلمت لرب العالمین, کہا کہ یا اللہ میں مطیع ہو گیا, میں فرمانبردار ہو گیا. لیکن یہ ایک دعویٰ تھا, اس کی دلیل بھی پیش کرنا تھی, اور اس کی دلیل قرآن نے کیا پیش کی؟ جواب میں, خوف میں اللہ رب العزت نے اطلاع دیا کہ اپنے بیٹے کی گردن پر چھری چلا گیا. قرآن کہتا ہے کہ فلما اسلم وتله للجبین, اس دعوے کو پیش, اس دلیل کو پیش کرنے کے لیے صرف باپ بھی تیار نہیں ہوا بلکہ بیٹا بھی اس دلیل کو پیش کرنے کے لیے تیار ہو گیا. باپ چھری چلانے کے لیے تیار ہو جاتا ہے اور بیٹا گردن کٹوانے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. ایسا تقویٰ ہونا چاہیے. کیسا تقویٰ؟ جو کہ ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کا تھا. کیسا تقویٰ؟ جو اللہ نے کہہ دیا وہ کل گزرنا ہے, اس میں اگر مگر نہیں. اللہ رب العزت دلوں کا تقویٰ دیکھتا ہے. اللہ ہرگز نہیں دیکھتا تمہاری صورتوں کو اور تمہارے مال کو, ولیکن ینظر الی قلوبکم واعمالکم, وہ دیکھتا ہے کہ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے اور تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے کہ کتنا تقویٰ ہے دل میں, کوئی ذاتی مفاد تو نہیں ہے. تو اللہ رب العزت نے انہیں اس دعوے پر آزمایا. اللہ رب العزت آزماتے ضرور ہیں مگر اسے دنیا کے لیے نمونہ بنا دیتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام چھری چلا رہے ہیں, چھری کا کام ہے کاٹنا, لیکن اللہ رب العزت نے
اس کی اس صلاحیت کو روک دیا تب تک جب تک اللہ رب العزت نے اس چولی کے نیچے ایک جانور کو نہیں لٹا دیا. یہ تمام معاملہ دیکھ کر عرش پر بیٹھا رب بول اٹھا یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا. اے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تم میرے اتنے پیارے بندے ہو قد صدقت الرؤیا کہ تم نے خواب کو سچا کر دکھایا. اور اللہ رب العزت کو یہ عمل اتنا پسند آیا, یہ اس دعوے کی دلیل تھی, یہ اتنا پسند آیا کہ اللہ رب العزت نے اسے رہتی دنیا تک کے لیے سنت بنا کر جاری کرا دیا, جسے آج ہم سنت ابراہیمی کا نام دیتے ہیں. شریف ابن عبداللہ البجلی رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی ایک دعویٰ کیا تھا, بیعت کی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ میں جب تک زندہ رہوں گا نماز ادا کروں گا, وإيتاء الزكاة زکات ادا کروں گا, وأصوم لكل مسلم جب تک زندہ رہوں گا خیر خواہی کرتا رہوں گا. غلام کو بھیجتے ہیں کہ جاؤ ایک گھوڑا لے کر کے آؤ. غلام جاتا ہے اور 300 درہم کا ایک گھوڑا خرید کر جرید ابن عبداللہ البجلی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس لے آتا ہے. اب غلام بھی آ گیا, مالک بھی آ گیا اور گھوڑا بھی آ گیا. جرید ابن عبداللہ البجلی رضی اللہ تعالی عنہ دیکھتے ہیں کہ گھوڑا تو بہت خوبصورت ہے, بہت پیارا ہے, لیکن مالک اسے بہت کم قیمت پہ کیوں بیچ رہا ہے. دیکھ کر سمجھ جاتے ہیں کہ میرا یہ بھائی مقروض ہے, کسی مصیبت میں ہے, کسی بوجھ تلے دبا ہوا ہے, جس کی وجہ سے اس اپنی اس نفیس اور خوبصورت چیز کو کونوں کونوں میں بیچنے پر مجبور ہو چکا ہے. اس کی مجبوری کا فائدہ نہیں اٹھایا, غلام کو پیچھے کیا اور کہتے ہیں کہ گھوڑا تم مجھے 400 درہم میں دو گے. حالانکہ غلام 300 درہم میں سودا کر چکا ہے. پوچھا کہ گھوڑا تم مجھے 400 درہم میں دو گے؟ قال ذلك اليك يا ابا عبد الله. مالک نے جواب دیا کہ اگر آپ نے 400 درہم دینے ہیں تو آپ 400 دے دیں. پھر فرمایا کہ گھوڑا آپ مجھے 500 درہم میں دیں گے؟ پھر وہی جواب, قال ذلك اليك يا ابا عبد الله. اے ابو عبداللہ اگر آپ نے 500 درہم دینے ہیں تو آپ 500 درہم دے دیں. اسی طرح ایک 100 درہم بڑھاتے گئے اور آپ نے یہ گھوڑا 800 درہم میں خرید لیا. دیکھنے والوں نے کہا کہ عقل مند تو غلام ہی تھا کہ جس نے 300 درہم میں سودا کیا اور انہوں نے 500 درہم زیادہ دے کر 800 درہم میں گھوڑا خرید لیا. تو آپ نے جواب دیا کہ خاموش ہو جاؤ. قد بایعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کر چکا ہوں. علی النصح لکل مسلم, کہ جب تک زندہ رہوں گا مسلمانوں کے ساتھ خیر خواہی اور ہمدردی کرتا رہوں گا. کسی مسلمان کی مجبوری کا فائدہ نہیں اٹھاؤں گا. یہ میں نے وعدہ کیا تھا, یہ میں نے دعویٰ کیا تھا اور آج میں نے اس کی دلیل پیش کر دی اور اپنے وعدے کو پورا کر دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر خواہی اور ہمدردی کی کچھ راہوں کا تعین کیا. کس طرح سے میں اور آپ اس معاشرے کے اچھے خیر خواہ اور ہمدرد بن سکتے ہیں؟ سہل ابن سعد رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں, سب سے پہلا طریقہ, قل مفتاحا للخیر مغلاقا للشر, خیر کی چابی بن جاؤ شر کا تالا بن جاؤ. اللہ کے پیارے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زبان سے نکلنے والے الفاظ, عند اللہ خزائن الخیر وخزائن الشر مفاتيح الرجال فطوبى لمن جعله الله مفتاحا للخير مغلاقا للشر. خیر کی چابی کیسے بنو گے؟ اللہ رب العزت کے پاس ہی خیر کے خزانے ہیں اور اللہ رب العزت کے پاس ہی شر کے خزانے بھی ہیں, لیکن ان کی چابیاں اللہ نے لوگوں کو بنایا. توبہ, خوش نصیب ہے وہ انسان جسے اللہ نے خیر کی چابی بنایا اور شر کا تالا بنایا.
خیر کی چابی بننے کا مقصد کیا ہے؟ جہاں بھی خیر کا کام ہو رہا ہو اچھا مشورہ دو، اچھی رائے دو، ان کا دست و بازو بنو، ان کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ، اپنی صلاحیتیں پیش کرو، مال ہے تو مال پیش کرو، وقت ہے تو وقت دو، کسی بھی طرح سے اس خیر کو کھڑا کرنے میں ان لوگوں کا ساتھ دو کہ خیر کی چابی بننا ہے۔ برائی کا تالا بننے کا مطلب برائی کی بات ہو تو فوراً خود نہیں تو لوگوں کو دبا کرو، سمجھاؤ، انہیں اللہ کے عذاب سے ڈراؤ، دلائل پیش کرو، کسی کی منت و سماجت کرنی پڑے وہ بھی کرو، کچھ بھی ایسا کرو کہ اس برائی کو رکوا دو، انہیں اللہ کے عذاب سے ڈراؤ کہ اللہ کا قہر نازل ہوگا، سب کے ساتھ اس میں جکڑے جائیں گے۔ کسی بھی طریقے سے اس برائی کو روک دینا یہ شر کی شر کا تالا بننا ہے۔ اور اتنا خوش نصیب ہے شخص، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طوبی ان فی الجنہ لشجرہ، جنت میں ایک ایسا درخت ہے، یسیر الراق المغمر الصریح فی ظلہا مئت عام لا یقطعہا، جنت میں ایک ایسا درخت ہے جس کا نام طوبی ہے، اگر ایک تیز رفتار گھوڑا 100 سال تک دوڑتا رہے تو پھر بھی اس کی چھاؤں کو کراس نہیں کر سکتا۔ تو یعنی اتنی بڑی جنت اس شخص کے لیے ہے جسے اللہ رب العزت خیر کی چابی بنا دے اور شر کا تالا بنا دے۔ آپ سوچئے، کیلکولیشن کریے کہ اگر 120 کلومیٹر پر آر کی رفتار سے ایک گھوڑا 100 سال تک دوڑتا ہے تو وہ کتنا فاصلہ کراس کرے گا، اس رب سے کیا حساب جو بے حساب دیتا ہے۔ وویل لمن جعل الله مفتاحا للشر ومغلاقا للخير، بربادی ہے اور ہلاکت ہے اس شخص کے لیے کہ جو خیر کا تالا بن جائے اور شر کی چابی بن جائے۔ کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے، بدنصیب ہیں وہ لوگ کہ جہاں خیر کی بات ہو رہی ہو تو ان کی کوشش ہوتی ہے کہ کسی طرح سے اس خیر کو روک دیا جائے، اور بدنصیب ہیں وہ لوگ، ان کی زبان پر ایسے الفاظ ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ دنیا تو کہاں سے کہاں پہنچ گئی اور تم لوگ ابھی تک ان چھوٹے چھوٹے کاموں میں لگے ہوئے ہو۔ تو ایسی زبانیں آج بھی بولتی ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی یہ زبانیں موجود تھی اور بولا کرتی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میدان خندق میں ہے، ایک صحابی آئے، ایک پتھر ٹوٹ نہیں رہا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے میول اٹھایا اور اس پتھر پر مارا اور وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور فرمانے کہ یہ دیکھو کیسے کیسو کسرہ کے محلات نظر آ رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر دوسرے لوگ بھی مسکرائے، مسلمان جو وہاں موجود تھے وہ بھی مسکرائے کہ یہ بات اس نبی کی زبان سے نکلی ہے، اس ہستی کی زبان سے نکلی ہے کہ جس زبان سے اللہ رب العزت نے حق کو جاری کیا۔ لیکن پھر وہ لوگ بھی تھے جو بدنصیب تھے، منافقین مکہ کے پاس جب یہ بات پہنچی تو وہ بھی کہکہ لگا کر ہنسنے لگے اور کہنے لگے کہ ڈرتے ہوئے جو لوگ مدینہ سے باہر نہیں جاتے تھے وہ آج کیسے کثرہ کی خوشخبریاں سنا رہے ہیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایسی غلیظ زبانیں اس وقت بھی بولا کرتی تھی اور آج بھی بولا کرتی ہے، اور ہلاکت اور بربادی ہے ایسے لوگوں کے لیے۔ لیکن سعادت مند ہے وہ شخص، خوش نصیب ہے وہ شخص جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر اعتماد کرتا ہے، قرآن پر یقین کرتا ہے، حدیث پر یقین کرتا ہے اور کہتا ہے کہ جو پیغمبر علیہ السلام نے کہہ دیا اس سے بڑھ کر کوئی سچائی ہو ہی نہیں سکتی۔ میں دلیل پیش کرتا ہوں، سچا مومن وہ ہی ہوتا ہے جو صدیق کے منہج کو جانتا ہے۔ صبح اٹھتے ہیں ابو جہل اور جب پتہ چلتا ہے کہ معراج ہوئی ہے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جاتے ہیں اور جا کر کے سوال کرتے ہیں، ان کی خواہش کچھ اور ہے کہ آج مسلمانوں کو جھٹلا دو،
कहा ये तो बताओ कि रात की तारीकी में कोई पहाड़ों पर चढ़े वादियों में उतरे और रात ही रात में हो के शाम पहुंचे बैतुल मक़दस में नमाज भी पढ़ाए और सहरी से पहले पहले वापस भी आ जाए क्या ऐसा हो सकता है। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु तआला उन्होंने जवाब दिया ऐसा कैसे हो सकता है। खुश हुआ कि बात बन गई है आज मुसलमानों को मैं जुटा ही दूंगा। फिर कहता है अच्छा ये बतलाओ कि अगर कोई कहे कि मैं रात को निकला ऐसी सवारी पर बैठा कि जिससे मैं पहले आसमान से दूसरे दूसरे से तीसरे इसी तरह मैं जाते जाते सातवें आसमान पर पहुंचा मुझे जन्नत भी दिखलाई गई मुझे जहन्नुम भी दिखलाई गई और फिर सहरी तक मैं वापस भी आ गया क्या ऐसा हो सकता है। तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु तआला उन्होंने कहा कि ऐसा कैसे हो सकता है। अबू जहल कहका लगा कर कहते हैं कि जानते हो ये कौन कहता है कि तुम्हारा भाई और तुम्हारा दोस्त मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहता है। ये आवाज सुनी जब सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु तआला खोले तो कुछ सोचा नहीं कुछ देर नहीं लगाई कोई पैरामीटर्स बीच में नहीं लाए फौरन कह दिया कि अगर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं तो हो सकता है। कोई सोचने की जरूरत नहीं ये एक मोमिन का मनहज है जहाँ कुरान की बात आ जाए जहाँ हदीस की बात आ जाए उसका जवाब एक ही होता है कि अल्लाह ने जो फरमा दिया अल्लाह के रसूल ने जो फरमा दिया वो हक है वो सच है और हम इसको मानते हैं। अल्लाह हमें भी ऐसा मनहज मुसलमान बना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशखबरी दी सहाबा इकराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम कि कयामत का दिन होगा जन्नती ख्वाहिश करेंगे कि लिबास मिले। ये तूबा दरख्त इतना बड़ा ये दरख्त है कि आज मेरा और आपका तसव्वुर भी वहां तक नहीं जा सकता। कैसी नेमतें जन्नत में होगी आज तक किसी आंख ने देखी नहीं होगी वाला उज़्न समिअत किसी कान ने कभी सुना नहीं होगा वाला खतर अला क़ल्ब बशर किसी दिल में इसका ख्याल भी नहीं आया। हदीस कहती है कि कल कयामत का दिन होगा जन्नती जन्नत में जाएंगे अपने अपने महल्लात को देखेंगे उसमें दाखिल हो जाएंगे लिबास बदलने को जी चाहेगा उन्हें जो लिबास दिया जाएगा वो इसी तूबा दरख्त के पत्तों और टहनियों के जरिए सिला सिलाया होगा जो इन जन्नतियों को मिलेगा। किन्हें जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज्जत खैर की चाबी बना देता है और शर का ताला बना देता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही हदीस में पांच ऐसी राहों का जिक्र किया कि जिसको इख्तियार करके मैं और आप भी माशरे के अच्छे खैरख्वाह और हमदर्द बन सकते हैं। सहाबी आते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और सवाल करते हैं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्युन नास अहब्बु इलल्लाह अल्लाह के हाँ अल्लाह के नजदीक सबसे महबूब बंदा कौन है। जवाब दिया अनफअहुम लिन्नास वो जो लोगों को नफा पहुंचाए लोगों का खैर ख्वाह बन जाए लोगों का हमदर्द बन जाए यानी सबसे बड़ा खुश नसीब है ये शख्स। सहाबी ने फिर दूसरा सवाल किया अय्युल अमल अय्युल अमली अहब्बु इलल्लाह अमल कौन सा ऐसा है जो अल्लाह के नजदीक बहुत महबूब है कि जिसको इख्तियार करने वाला अल्लाह का महबूब बन जाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया सुरूर तुदखिलहु फी क़ल्बि मुस्लिम किसी मुसलमान के दिल में खुशी पैदा करना ये अमल अल्लाह को इतना महबूब है कि वो बंदा भी अल्लाह का महबूब बन जाता है। तो किसी के दिल में खुशी कैसे पैदा की जाए छोटी सी एग्जाम्पल आपको देता हूँ। कोई दोस्त है कोई रिश्तेदार है जिसके साथ आपका वक्त अच्छा गुजरा पहले आप उसके साथ टच में थे मगर अब कॉन्टेक्ट में नहीं है आपके लेवल से फर्क आ गया हो आप उसे कॉल कीजिए सिर्फ उससे उसके हाल चाल ही पूछ लीजिए वो इतने में खुश हो जाएगा कि यार इसने मुझे याद तो किया। सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा उनके पास एक जरूरतमंद आया
उसे दिनार पेश किए, जब बजाने लगा तो उसे वापस बुलाया और उससे दिनार लिए, उनका खुशबू लगाई और फिर दोबारा से उसे वापस कर दिया। पूछा गया सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, ये क्या? कहा कि एक तो मैंने इसको सदका दिया, सदके का सवाब मुझे मिलेगा। दूसरा हदीस है, सुरूरुन तुदखिलुहु फी क़ल्बि मुस्लिम, तुदखिलुहु फी क़ल्बि मुस्लिम, जब किसी मुसलमान के दिल में खुशी पैदा करोगे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का कुर्ब भी तुम्हें हासिल हो जाएगा। तीसरी राह, अगर तुम खैरख्वाह बनना चाहते हो, तकशिफ अन्हु कुरबा, कोई भाई मुसीबत में है तो उसकी मुसीबत को दूर कर दो, कोई तंग दस्त है उसकी तंग दस्ती को दूर कर दो, कर्ज के बोझ तले दबा हुआ है उसका कर्ज अदा कर दो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन नफस अन गरीबिहि औ अफा अन्हु कान फी ज़िल्लिल अर्श यौमल क़ियामा, जो किसी का कर्ज उतार देता है या किसी का कर्ज माफ कर देता है, कल कयामत का दिन होगा जिस दिन कोई साया नहीं होगा, क्या नफी दिल्लिल अर्श यौमल क़ियामा, अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसे शख्स को अपने अर्श के साये तले जगह दे। सही बुखारी की रिवायत है, एक शख्स को लाया जाएगा, उसकी कोई नेकी नहीं होगी मगर वो एक अमल करता होगा कि वो लोगों को कर्ज दिया करता था। जब एक कर्ज देता था तो अपने गुलाम को कह देता था कि अगर कोई मुकर्रा वक्त में इस कर्ज को वापस न कर पाए तो उसे कुछ मोहलत दे देना, कुछ ढील दे देना कि शायद कल कयामत को अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें भी कुछ ढील दे दे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उस शख्स को बुलाएंगे और पूछेंगे कि क्यों तुम ऐसा किया करते हैं, तो वो जवाब देगा कि मुझे तरस आ जाता है। तो अल्लाह फरमाएंगे कि आज मैं भी तुझे तरस खाकर जन्नत में दाखिल कर देगा। तो कर्ज लिया करो लेकिन लेने वाले भी इस चीज का ख्याल रखे, इन्नमा जज़ुस सलफी अलहम्दु वल अदा, जो कर्ज लेता है तो फिर इसकी जिम्मेदारी बन जाती है कि उसे वक्त पर अदा भी करे, दुआएं भी दे उस शख्स को कि जिसने उस मुश्किल वक्त में उसकी मदद की। लेकिन अगर कोई मजबूर है तो उसे ढील देकर अपनी जन्नत को पुख्ता करना अपने लिए खुशनसीबी समझा करे, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत उस वक्त तक अपने किसी बंदे की मदद में रहते हैं जब तक वो अपने किसी मुसलमान भाई की मदद में रहता है। चौथा तरीका, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औ तक़्ज़ी अन्हु दैना, कोई मक़रूज़ है उसका कर्ज अदा करना, जो किसी के कर्ज को दूर कर देता है जिस दिन दुनिया के पांव लड़खड़ा रहे होंगे, उखड़ रहे होंगे, अल्लाह रब्बुल इज्जत उस दिन उसके कदमों को जन्नत में दाखिल करके जमा देगा। आपने फरमाया, औ तद्रुक़ अन्हु जुआ, कोई भूखा है उसे खाना खिलाओ, कोई जरूरतमंद है उसकी जरूरत को पूरा करोगा। इस बात को पिछली बात के साथ लिंक करें, सुरूरुन तुदखिलुहु फी क़ल्बि मुस्लिम, कि जिस मुसलमान के दिल में खुशी पैदा करो अल्लाह का कुर्ब हासिल होगा। खुशी कैसे पैदा की जा सकती है? कोई भूखा है उसे खाना खिला दीजिए, किसी के पास लिबास नहीं है उसे लिबास दे दीजिए, जरूरतमंद है उसकी हाजत को उसकी जरूरत को पूरा कर दो। तो ये अमाल वो है, ये सारे काम वो है जो तुम्हें माशरे में बड़ा खैरख्वाह और हमदर्द बना सकते हैं। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में तशरीफ लाए तो आपने पहली नसीहत, पहला पैगाम जो मदीने वालों को दिया वो क्या था? अफशुस सलाम, सलाम को आम करो, और फ़ैमु ताआम, खाना खिलाया करो, वसीलुल अरहाम, खैरख्वाही करो, हमदर्दी करो, وصلوا بالليل والناس نيام, रात की तारीकी में जब सब लोग सो रहे होते हैं तो तुम नमाज अदा किया करो। इन सब का फायदा क्या होगा? تدخلون الجنة بسلام, सलामती के साथ तुम जन्नत में दाखिल कर लिए जाओगे। एक देहाती आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, सवाल करता है, दुल्लनी अला अमली युखर्रिकुनी मिनल जन्नत व युबाइदुनी मिनल नार, ऐसा अमल बतलाइए कि मैं जन्नत के करीब कर दिया जाऊं और जहन्नम की आग से दूर कर दिया जाऊं। सवाल तो बहुत छोटा है लेकिन बहुत जामे सवाल है। आपने फरमाया, भूखे को खाना खिलाओ, प्यासे को पानी पिलाओ, अगर इतनी ताकत ना हो वामुर बिल मारूफ, नेकी का हुक्म करो, वन्हा अनिल मुनकर, बुराई से रोको,
اگر اس کی بھی طاقت نہ ہو تو بس یہ کر لو تو اپنی زبان سے زبان کو بری چیزوں سے بچا لو, غیبت سے برائی سے اس چیز کو بچا لو, تم جنت کے قریب کر دیے جاؤ گے, جہنم سے دور کر دیے جاؤ گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, اُفِرَ لِلْمَرْأَةِ مُومِزَا, صحیح بخاری کی روایت ہے کہ اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل کی ایک بدکار عورت کو معاف کر دیا. کس وجہ سے؟ کہ ایک کتا تھا جو کہ پیاس کی وجہ سے مرنے والا تھا اور وہ گیلی زمین پر اپنی زبان کو رگڑ رہا ہے. اس عورت نے کنویں سے پانی نکالا اور اسے پلا دیا. تو اس نیک عمل کی وجہ سے اللہ رب العزت نے اسے اس کی زندگی بھر کے گناہوں کو معاف کر دیا. تو میرے بھائیوں, اگر ایک جانور کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے پر ایک بدکار عورت کو اللہ رب العزت معاف کر سکتے ہیں, تو اگر آج ہم انسانوں کے ساتھ ہمدردی اور خیر خواہی شروع کر دیں تو کیا ہم اللہ کی رحمت کے مستحق نہیں بن سکتے؟ بالکل بن سکتے ہیں. ضرورت اس عمل کی ہے کہ ہم اپنی زندگی کے مقصد کو سامنے رکھتے ہوئے قرآن و حدیث کے مطابق گزارنا شروع کر دیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم پر اپنی رحمت نازل فرمائے. اللہ رب العزت جو کچھ سنا سنایا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ان الحمد لله نحمده و